مسلمانوں کے میلاد کے خلاف ہیں, ان کے ساتھ نہیں بیٹھنا چاہیے. میلاد رسول خوشی کرنی نبی کریم کی ولادت کی, جو ان کے میلاد کے خلاف ہیں. تو آپ لوگوں کو وہ سچی محبت ہے تو ان سے بات چیت نہیں رکھنی ہے, اس کو بہت نواز اتنا کافی ہے. ہم نبی سے سچی محبت کرتے ہیں, ہاں, جس کو بار دو عالم کی بات اللہ, جس کو بار دو عالم کی پروان. حدیث میں آیا ہے شفاعتی لأہل القبائر من نعمت, میں ان کو بھی بخشوا لوں گا جن کے کبیرہ گناہ ہیں اللہ تعالیٰ سے. تو کتنے شفیق ہیں, رحمت والے ہیں, کہ ان کو بھی ہم لوگوں کی بخشش ہی بخشش ہے. لیکن سچا ہونا بہت ضروری ہے, سچا ہونا بہت ضروری ہے. اللہ, جن کو بارے دو عالم کی پرواہ نہیں, دونوں جہان کی یہ مشکلیں ہیں, آقا کو پرواہ نہیں ہے, منٹ میں حل کر دیں گے, منٹ میں حل کر دیں گے. صلی اللہ علیہ وسلم, جن کو بارے دو عالم کی پرواہ نہیں, ایسی باتوں کی قوت پہ لاکھوں سلام. مصطفیٰ جان رحمت دینا, تھوڑی داڑھی رکھنی چاہیے ان کی محبت کی خاطر, کہ وہ اتنا بوجھ اٹھاتے ہیں امت کا, اتنا بوجھ کوئی ڈر جائے. بار دو عالم کی پرواہ نہیں, تو یہ تھوڑی داڑھی رکھنی چاہیے, ایک انچ آدھا انچ.